बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स। कल हमने नात के पहले 4 अशार जो हैं वो पढ़े थे। आज हम अगले अशार जो हैं वो पढ़ेंगे। नात के बारे में तारुफ़ आपको पहले ही करवा चुकी हूँ कि शायरी की वो सिनफ है जिसमें कि शायर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत, अपनी अकीदत का इजहार जो है वो करता है। कारज़ारे दहर में वजह ज़फ़र वजह सकूं, कारज़ारे दहर ज़माने की कश्मकश हालात की गर्दिश, कारज़ार ज़माने की गर्दिश, ज़माने की कश्मकश। दहर कहते हैं ज़माने को, दुनिया को, कि ये दुनिया जो है, ये ज़माना जो है, इस दुनिया में हालात की कश्मकश जो है, ज़माने की कश्मकश जो है वो पाई जाती है। और उसमें वजह ज़फ़र कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु। ज़फ़र कहते हैं कामयाबी को, फ़तह को, कि इस कारज़ारे दहर में अगर हम फ़तह पाना चाहते हैं, अगर हम कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने से हासिल हो सकती है। और वजह सकून, और इस दुनिया में सुकून की जो वजह है वो भी अगर हम पाना चाहते हैं कि हम इस दुनिया में और आखिरत में सुकून से ज़िंदगी बसर कर सकें, तो भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत जो है, उनका उस्वा हसना जो है, उसको हमें अपना नमूना बनाना पड़ेगा, उस पर हमें अमल करना पड़ेगा। कारज़ारे दहर में वजह ज़फ़र वजह सकून। शायर हफीज़ ताइब जो है वो ये कहते हैं कि इस दुनिया में जो कि कश्मकश की दुनिया है, जिसमें के हालात की गर्दिश पाई जाती है, शायर दुआया और इल्तिजाइया अंदाज में कहता है कि हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलना चाहिए ताकि हम कामयाब हो सकें और इस दुनिया में सुकून की ज़िंदगी जो है वो बसर कर सकें। अरसा-ए महशर में वजह दरगुज़र खैरुल बशर। अरसा-ए महशर वो अरसा, वो वक्त जब रोज़े हश्र होगा, महशर रोज़े क़यामत होगा। तो वजह दरगुज़र कौन होगा? हमारी शफ़ाअत करने वाला कौन होगा? हमारे गुनाहों की बख्शिश करवाने वाली ज़ात कौन सी ज़ात है, कौन सी अजीम हस्ती है? वो सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती है। यही वजह है कि आप खैरुल बशर हैं, आप तमाम बनीनो इंसानियत के लिए रहमत ही रहमत हैं। इस दुनिया में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो एक ऐसे नखले सायादार की मानिद हैं जो सहरा में सरसब्ज़ो शादाब मुसाफिरों को सुकून और खुशी और राहत जो है और कामयाबी जो है वो देता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले दुनिया में हर तरफ जहालत थी, दुनिया में बेसुकूनी थी, लेकिन आप सल्लम की आमद से, आप सल्लम की तालीम व तरबियत से, दीन इस्लाम की तरबियत से दुनिया से जहालत के अंधेरे जो हैं वो छट गए और लोग जो हैं वो कामयाब ज़िंदगी जो है वो बसर करने लगे और पुरसकून ज़िंदगी जो है वो बसर करने लगे। शेर लिखे ज़रा। मिद्दत उसकी क्यों ना करें, वो मिद्दत का हकदार भी है। मिद्दत उसकी क्यों ना करें, वो मिद्दत का हकदार भी है। बादे खुदा जो अपनी हदों में मालिक भी मुख्तार भी है। ये दुनिया जो है ये तो एक आर्जी ठिकाना है, ये ज़िंदगी जो है ये हमारी मुख्तसर ज़िंदगी है और इस ज़िंदगी के बाद हमने रोज़े महशर, अरसा महशर, रोज़े क़यामत, अल्लाह पाक के हजूर जो है वो हमने हाजिर होना है और हमने जज़ा और सज़ा जो है उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी में किए हुए अमाल का जवाबदेह होना है। तो लिहाजा हमारी आखरत की मंजिलें जो हैं वो तभी आसान होंगी, दीन और दुनिया में कामयाबी हमें तभी मिलेगी जब हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर अमल करेंगे। उसवा हसना पर अमल करके हम दो जहानों में सुरखरू हो सकते हैं और कामयाबी जो है वो हासिल कर सकते हैं। और अगर हमसे कोई गलती, कोई कोताही जो है वो हो जाती है
تو وہ بھی اللہ پاک ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل معاف فرما دیں گے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ اس انسان جو ہے وہ اس کارزار حیات میں، اس کارزار دہر میں، اس کارزار حیات میں ہر لمحہ اپنی بقا کی جنگ لڑ کر زندہ رہتا ہے۔ زندگی میں عروج و زوال ہیں، زندگی میں نشیب و فراز ہیں، زندگی میں شر اور نیکی دونوں رستے ہیں۔ ہمیں شر سے بچنا ہے، نیکی کے رستے پہ چلنا ہے۔ زندگی جو ہے وہ کبھی سیدھے راستہ نہیں ڈال سکتی کہ صرف ہم سیدھے راستے پہ ہی چلتے جائیں۔ زندگی میں کٹھن اور ٹیڑھے راستے جو ہیں وہ بھی آتے ہیں۔ زندہ انسان کو غم زندگی، غم بندگی، غم دورہ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس زندگی میں صرف اور صرف سکون جو ہے اور وجہ ظفر جو ہے، کامیابی کی وجہ جو ہے، وہ ہمیں صرف اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پہ عمل کر کے مل سکتی ہے۔ اگلا شعر ہے، رونما کب ہوگا راہ زیست پر منزل کا چاند، ختم کب ہوگا اندھیروں کا سفر خیر البشر۔ رونما ہونا، ظاہر ہونا، نمودار ہونا، کب ہونا، نہ جانے کب جو ہے وہ ظاہر ہوگا، کب دکھائی دے گا۔ راہ زیست، زندگی کی راہ پر، منزل کا چاند، ہماری منزل کی روشنی جو ہے وہ زندگی میں نہ جانے ہمیں کب دکھائی دے گی۔ اور ختم کب ہوگا اندھیروں کا سفر، اندھیروں کا سفر، تاریکی جو ہے، ظلمات جو ہیں، یہ زوال کی علامت ہیں۔ روشنی جو ہے وہ ترقی کی علامت ہے، عروج کی علامت ہے۔ تو اس شعر میں شاعر کہتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور اپنی فریاد پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امت مسلمہ پر چھائی ہوئی تاریکیاں جو ہیں یہ نہ جانے کب ختم ہوں گی۔ آج مسلمان قوم جو ہیں وہ ذلت اور رسوائی سے دوچار ہیں، وہ زوال کا شکار ہیں۔ مسلمانوں کے خون سے ہاتھ اور زمین جو ہے وہ رنگی جا رہی ہے۔ مختلف ممالک کی آپ مثال لے سکتے ہیں، عراق ہے، افغانستان ہے، برما ہے، ایران ہے، فلسطین ہے، ہندوستان ہے۔ ہر جگہ مسلمان جو ہیں وہ گاجر مولی کی طرح سے کٹ رہے ہیں۔ مسلمانوں کو وجود کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ مقبوضہ کشمیر میں کے حالات جو ہیں وہ دیکھ لیں، جو کہ آزاد کشمیر ہونا چاہیے تھا، اب وہ مقبوضہ کشمیر بھی نہیں ہے، بلکہ ہندوستان نے اس کو اپنے ساتھ شامل کر لیا ہے، اور اس کی علیحدہ جو شناخت تھی وہ بھی ختم کرنے کے در پہ ہیں۔ کتنے عرصے سے کرفیو لگا رکھا ہے، تو یہ اندھیروں کا سفر ہے۔ یہ تو اب کی بات ہے، حفیظ طیب تو اس دور میں ہونے والے مظالم کی بات کر رہے ہیں، لیکن مسلمان تب سے لے کے اب تک جو ہے وہ مظالم میں پس رہے ہیں۔ تو اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم سب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی سے دور تاریک راہوں میں بھٹک رہے ہیں۔ اس لیے شاعر جو ہے وہ اس مصیبت کے وقت میں استدعا کرتا ہے، دعا کرتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ہماری مدد کیجئے، اور وہ وقت جو ہے وہ نہ جانے کب آئے گا جب ہمارا یہ اندھیروں کا سفر، تاریکی کا سفر، زوال کا سفر جو ہے یہ ختم ہو جائے گا، اور ہم اپنی منزل کا چاند جو ہے، منزل کی روشنی جو ہے اپنی زندگی کے راستے میں ہی پا لیں گے۔ اور اس میں شاعر کو جو واحد امید نظر آتی ہے وہ ذات اقدس ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، جن کی بدولت شب تاریک جو ہے وہ روشن ہو سکتی ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر نور سے ہی امت مسلمہ جو ہے اس کی تاریک راہوں میں، اس کے اندھیروں میں اجالا جو ہے وہ ہو سکتا ہے، اور مسلمانوں کے جو بکھرے شیرازے ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رہنمائی سے، ان کی سنت پر عمل کرنے سے یہ شیرازہ جو ہے بکھرنے سے بچ سکتا ہے۔ شعر لکھیں ذرا، اس درجہ نہ دیکھی تھی کبھی اے میرے آقا، اس درجہ نہ دیکھی تھی کبھی اے میرے آقا، آلام کی شدت میرے سرکار کرم ہو،
आलाम कहते हैं दुखों को, गमों को, मुसीबतों को, कि हमने इतने ज़्यादा दुखों की शिद्दत जो है वो कभी नहीं देखी थी। ए मेरे सरकार, ए मेरे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतनी शिद्दत तो कभी भी नहीं देखी थी। अब तो किसी सूरत भी ये देखी नहीं जाती। हालात की सूरत मेरे सरकार करम हो। तो मेरे सरकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो अंधेरों का सफ़र है, ये जो तारीकियों का सफ़र है, ये जो ज़वाल का सफ़र है, ये अब हमसे देखा नहीं जाता। बड़ी ख़राब सूरत हाल हो गई है, हालात दगरगूं हो गए हैं, हम अपनी मंजिल से दूर होते चले जा रहे हैं। और आपसे ये इस्तिदा है, आपसे ये दुआ है कि आप हमारे हक़ में दुआ कीजिए कि अल्लाह पाक जो है वो हम पे करम कर दे। इसमें ये शेर भी आप लगा सकते हैं, ए खासा खासाने रसूल वक्ते दुआ है, ए खासा खासाने रसूल वक्ते दुआ है, उम्मत पे तेरी आके अजब वक्त पड़ा है। क्या रसूलों में से ख़ास रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत पे बड़ा अजीब सा वक्त आ गया है कि हम अंधेरों के सफ़र में जो है वो चल रहे हैं और हमें अपनी ज़िंदगी की मंजिल जो है वो नहीं मिल रही है। तो इसमें सिर्फ़ आप ही हमारी जो है वो मदद कर सकते हैं। अल्लाह पाक से हमारी बेहतरी की दुआ कर दीजिए, क्योंकि आप तो खैरुल बशर हैं, आप तमाम बशरियत के लिए खैर हैं, रहमत हैं। अगला शेर है, कब मिलेगा मिलते बैज़ा को फिर ओजे कमाल, कब शबे हालात की होगी सहर खैरुल बशर। कब मिलेगा कुछ पता नहीं है, ज़ोर पैदा करने के लिए कि ना जाने वो वक्त कब आएगा जब मिलत बैज़ा को, मिलत बैज़ा से मुराद मिलत इस्लामिया है, कि जब मिलत इस्लामिया को फिर ओजे कमाल, पहले किसी बुलंदी, पहले का सा अरूज, पहले किसी कमाल की बुलंदी जो है वो फिर से हासिल हो जाएगी। और कब शबे हालात की होगी सहर, और जब जो हमारे तारीख हालात हैं, जो हम अंधेरों में भटके हुए हैं, इनकी सहर जो है, सुबह जो है वो कब होगी। हमारी रात की तारीकी कब सुबह में तब्दील होगी। शायद जो है वो मिलत इस्लामिया के ज़वाल के बारे में बड़े दुख से सवालिया अंदाज में बात करते हुए कहते हैं कि उस वक्त न जाने वो कौन सा वक्त होगा जब पूरी उम्मत मुस्लिमा जो है, जो कि ज़वाल का शिकार है, जो तारीकियों में घिर चुके हैं, जिनका माजी जो है वो तो बहुत रोशन था मिलत इस्लामिया का, तो न जाने कब ये उनका रोशन और अरूज का वो वक्त जो पहले था वो फिर से लौट आएगा। क्योंकि हम तो वो कौम है जिन्होंने ओजे कमाल देखा हुआ है, जिन्होंने कमाल की बुलंदी देखी है, कमाल का अरूज देखा हुआ है। लेकिन आज हम अपनी बेअमली की वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से दूर हो जाने की वजह से हम दुनिया में ज़लीलो ख़वार हो रहे हैं। यही वजह है कि शायद दुआ करते हुए कहते हैं कि मौजूदा हालात से दिल बर्दाश्ता होते हुए कहते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्तिजा करते हैं कि मिलत इस्लामिया को फिर से सहर नसीब हो, फिर से अरूज मिले। और सच तो ये है कि अगर मिलत इस्लामिया अपने अंदर मौजूद खामियों को, बुराइयों को दूर कर ले और अपने दीन को, दीन इस्लाम को और सुन्नत नबवी को अपना ओढ़ना बिछोना बना ले, तो फिर वो दिन दूर नहीं जब हमारे हालात जो हैं वो ओजे कमाल पे पहुंच जाएंगे। हमारे हालात जो हैं वो फिर से रोशन हो जाएंगे, जुल्मतें जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, हम अपने माजी की खोई हुई शान शौकत को फिर से पा लेंगे। और ये सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करने से हो सकता है। वही शेर आप इसमें दोबारा से लगा सकते हैं, ए खासा खासाने रसूल वक्त दुआ है, उम्मत पे तेरी आके अजब वक्त पड़ा है। ये शेर आप इसमें लगा सकते हैं। इसके अलावा वो शेर भी आप इसमें लगा सकते हैं कि वो लोग जो कि हमसे इल्म और अखलाकियात सीखते थे, आज उन्होंने हमारा इल्म जो है वो अखलाकियात जो है वो सीख ली हैं, लेकिन हमने
ترقی یہی وجہ ہے کہ نہیں کی کہ ہم ان سے دور ہو گئے ہیں۔ لیے علم و فن ان سے نصرانیوں نے، کیا کسب اخلاق روحانیوں نے، ادب ان سے سیکھا صفحانیوں نے، کہا بڑھ کے لبیک یزدانیوں نے، ہر ایک دل سے رشتہ جہالت کا توڑا، کوئی گھر نہ دنیا میں تاریک چھوڑا۔ کہ مسلمان جو تھے انہوں نے تو کوئی گھر تاریک نہیں چھوڑا تھا، انہوں نے تو جہاں سے انہیں جو ہے وہ علم ملتا تھا وہ لیتے تھے، اور جہالت کا رشتہ انہوں نے ختم کر دیا تھا۔ لیکن آج وہ پھر سے جو ہے وہ دین اسلام کی تعلیم و تربیت سے دور ہو گئے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان پستی کا شکار ہو گئے ہیں، تاریکی کا شکار ہو گئے ہیں، اور شاعر پر امید ہے کہ اگر ہم پھر سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے استدعا کرتے ہیں تو ہمارے شب حالات کی، ہماری تاریک جو حالات ہیں وہ پھر سے روشن ہو سکتے ہیں۔ شب اور سحر کے حوالے سے ہم یہ کہیں گے کہ اس میں صنعت تضاد کا حسن جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ اگلا شعر ہے، در پہ پہنچے کس طرح وہ بے نوا بے بالوں پر، ایک نظر تائب کے حال زار پر خیر البشر۔ اس شعر میں شاعر اپنے آپ سے مخاطب کرتے ہوئے اپنی دل کی حسرت جو ہے وہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا حال جو ہے وہ حال زار ہے، میرا حال جو ہے وہ بہت ہی خراب ہے، میں حال زار ہوں، میرے حال پہ کرم کیجئے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ در پہ پہنچے کس طرح وہ بے نوا جس کی کوئی سننے والا نہ ہو، جو بے کس ہو، جو بے سر و سما ہو، بے بالوں پر جس کے بازو اور پر نہ ہوں، جو بے یار و مددگار ہو۔ تو کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عجز و انکساری کا اظہار کرتے ہوئے شاعر تائب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں، نہایت ادب سے، نہایت عجز و انکساری سے کہتے ہیں کہ میری بڑی حسرت ہے کہ میں آپ کے در پہ پہنچوں، آپ کے در پہ حاضری دوں، گنبد خضرا پہ حاضری دوں، جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک ہے، ان کی چوکھٹ پہ جا کر حاضری دوں، لیکن میں بے نوا ہوں، بے سہارا ہوں، بے کس ہوں، میں آپ کے در پہ آپ کی مدد سے ہی پہنچ سکتا ہوں۔ ایک نظر تائب کے حال زار پر، میرے اس حال زار پر ایک نظر کرم جو ہے وہ کر دیجئے۔ وہ شعر ہے نا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے کہ جس کو آپ بلانا چاہیں اپنے در پہ اس کو بلا لیتے ہیں، تو یہ تو کرم کی اور نصیب کی بات ہے۔ اور میرے دل میں یہ بہت زیادہ تڑپ ہے، شاعر کہتا ہے، ویسے تو مجھے کوئی سبب نظر نہیں آتا، میرے پاس نہ زیادہ راہ ہے، نہ مال و دولت ہے، نہ کوئی سفارش ہے، نہ کوئی وسیلہ ہے، میں بے زر ہوں، بے بالوں پر ہوں، میں تو اس پرندے کی مانند ہوں جس کے نہ بال ہوں نہ جس کے پر ہوں، جس کے پر کٹ چکے ہوں، جو اڑنے کی طاقت سے محروم ہو۔ تو اس میں انسان بے بالوں پر اور بے نوا کب ہوتا ہے؟ جب وہ بے بس ہوتا ہے، بے کس ہوتا ہے، اس کا کوئی سہارا نہیں ہوتا، اس کے پاس کوئی وسیلہ نہیں ہوتا، کوئی اس کا مددگار نہیں ہوتا۔ اس لیے وہ کہتے ہیں انتہائی مضطرب کیفیت میں، بے چینی کے عالم میں، عجز و انکساری سے، تڑپ سے، اپنے دل میں جو ان کی تڑپ پائی جاتی ہے عشق رسول کی، اس کا اظہار کرتے کہتے ہیں کہ ایک نظر کرم جو ہے وہ طائب پہ، ان کے طائب شاعر کے حال زار پہ کرم کر دیجئے، کیونکہ آپ تو خیر البشر ہیں اور مجھے اپنے در پہ بلا لیجئے۔ حفیظ طائب ہی کا شعر ہے، جالیوں سے لپٹ جاؤں، جالیوں سے لپٹ جاؤں، عاجزی سے سمٹ جاؤں۔ تو ان کی یہ خواہش ہے، ان کی یہ تڑپ ہے کہ وہ کسی طریقے سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک پہ تشریف لے جائیں۔ تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ میری مدد کیجئے اور میری مراد جو ہے وہ پوری کریں، کیونکہ آپ کے در سے کوئی خالی نہیں لوٹتا۔ مجھے گنبد خضرا کی زیارت جو ہے وہ نصیب فرما دیجئے، اور میرے حال زار پہ، کیونکہ مجھے کوئی امید جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی،
میرا حال جو ہے وہ بڑا ہی خراب ہے، میں نہایت بے بس ہوں، اور یہ بے بسی جو ہے وہ آپ کے حضور پیش کر رہا ہوں۔ میں بے نوا شخص ہوں، بے سہارا ہوں، آپ مجھ پہ کرم کر دیجئے۔ اور کرم کس چیز کا؟ کہ صرف مجھے مدینے کی حاضری کا شوق ہے، عشق رسول کی تڑپ ہے میرے دل میں، لہٰذا مجھے یہ تڑپ جو ہے وہ اس کو سکون آ جائے کہ میں آپ کے جو ہے وہ در پہ کسی طریقے سے پہنچ جاؤں۔ اللہ حافظ۔